السلام علیکم، رڈار نیوز میں خوش آمدید۔ میں ہوں آپ کا ہوسٹ قاسم۔ ہر خبر پہ نظر، خبر کی بھی خبر بازوق ذرائع سے آپ لوگوں تک۔ افغانستان کے صوبہ ہرات میں NDS ہیڈکوارٹر میں یک کے بعد دیگرے دو دھماکے۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ مزید خبروں کے لیے ہمارے ساتھ رہیں اور ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ساتھ والے بیل کے آئیکن پر بھی کلک کریں تاکہ آپ کو آنے والی ہر خبر کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے ملے۔